سوال: جانور کی دم کٹنے میں بال شامل ہوں گے یا بال شامل نہیں ہوں گے؟ جواب: بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جانور کی دم میں جو معنی قربانی مقدار بیان کی جاتی ہے اس میں لٹکتے ہوئے بال شامل نہیں ہیں، لہذا وہ جانور جس کی دم کے گوشت کا کچھ حصہ کٹا اور ساتھ میں لٹکتے ہوئے بال کٹ گئے، کہ اگر بالوں کو شامل کر کے دیکھیں تو تہائی سے زیادہ مقدار بنتی ہے، اور اگر بالوں کو شامل نہ کریں فقط دم کا گوشت ہی شمار کیا جائے تو تہائی سے کم مقدار بنتی ہے، تو اس جانور کی قربانی ہو جائے گی۔ فتاوی ہندیہ میں ہے: قربانی سے معنی مقدار میں دم کے ساتھ لٹکتے بالوں کا اعتبار نہیں ہوگا۔ الفتاوی الہندیہ جلد 5 صفحہ نمبر 307 مطبوعہ کوئٹہ۔ قربانی کے فتاوی صفحہ 84۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔